خاکوں والا جو گھناؤنا واقعہ پیش آیا تھا اس کے اوپر ہم سب کے دل بھی بڑے جلے تھے, اور میرے سے رہا نہیں گیا, میں نے ایک شعر لکھ دیا. ویسے میری ہمت نہیں ہوتی نعت لکھنے کی. وہ یہ تھا کہ سازشوں میں بھلا ہم کیوں اپنا گھر اس طرح جلائیں کیوں, سازشوں میں بھلا ہم اپنا گھر اس طرح جلائیں کیوں. آپ سا آئے گا نہ آیا ہے یہ مخالف تبھی تو جلتے ہیں, آپ پیارے ہیں ساری امت کے یہ مخالف تبھی تو جلتے ہیں. آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں, کھوٹے سکے جہاں پہ چلتے ہیں.